अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा की कनीज़ों, गुलदस्ते सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 8वें दर्स में आप तमाम का इस्तकबाल है। कल के दर्स में हमने नुज़ूल वही का सिलसिला किस तरह से शुरू हुआ, उस वक्त कौन कौन से मामलात पेश आए, इसके ताल्लुक से वजाहत के साथ समात किया। आज इंशाअल्लाह मजीद इसके आगे हम समात करेंगे। आप तमाम से गुजारिश है कि आप शुरू से लेकर आखिर तक इस दर्स को ज़रूर सुने और अपने दोस्त अहबाब के साथ इसे शेयर करना न भूलें। आइए दर्स का आगाज करने से पहले अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद व सलाम का नजराना पेश कर लेते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मकासिद बिअसत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, हमारे जहनों में ये ख्याल आता होगा कि आखिर अल्लाह तबारक व तआला ने अंबिया व मुरसलीन को क्यों मबऊस फरमाया और उनके दुनिया में आने की क्या वजह थी। इस सिलसिले में चंद सतूर ज़ब्त तहरीर है। अल्लाह ताला ने रसूलों को दुनिया में मबऊस फरमाया, इसकी चंद वजहें हैं। तिलावत कुरान। अल्लाह ने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया, कमा अरसलना फीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना व युज़क्कीकुम व युअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमा वयुअल्लिमुकुम मा लम तकूनू तअलमून। मफ़हूम, जैसा हमने तुम में भेजा एक रसूल तुम में से कि तुम पर हमारी आयतें तिलावत फरमाता है और तुम्हें पाक करता है और किताब और पुख्ता इल्म सिखाता है और तुम्हें वो तालीम फरमाता है जिसका तुम्हें इल्म न था। सूरह बकरा आयत नंबर 151। साहिब तफसीर नईमी हजरत मुफ्ती अहमद यार खान साहब नईमी रहमतुल्लाह तआला अलैह इस आयत की तफसीर का खुलासा यूं बयान फरमाते हैं, ए मुसलमानों, काबा की नेमत पहली नेमत नहीं बल्कि इससे पहले तुम पर और भी नेमतें हो चुकी हैं। तुम्हें बाकी उम्मतों से अफजल किया, तुम्हें बेहतरीन दीन अता फरमाया और सबसे बढ़कर ये कि तुम में अपना ये बड़ा पैगंबर भेजा जो सरतापा रहमते इलाही है। यूं तो उनके तुम पर लाखों एहसान हैं, मगर 5 एहसान बिल्कुल जाहिर। एक ये है कि तुम तक रब की आयतें पहुंचाते हैं, तुम्हें पढ़कर सुनाते और पढ़ना सिखाते हैं, तुम्हारे अल्फाज सही कराते हैं, तिलावत के आदाब बताते हैं, बल्कि उसके लिखने की जांच बताते हैं। फिर तुम्हें शिर्क, बुत परस्ती, कुफ्र, वो गंदे अखलाक, बदतमीजी, अदावत, आपस के झगड़े, जिदाल, जिस्मानी गंदगी, गरज के हर जाहिरी बातनी उयूब से पाक फरमाते हैं कि अरब जैसे सख्त मुल्क को जो इंसानियत से गिर चुका था और जहां के बाशिंदे इंसान नुमा जानवर हो चुके थे, उनको आलम का मुअल्लिम बना दिया। बुत परस्तों को खुदा परस्त, रहजनों को रहबर, शराबियों को नशे मोहब्बत इलाही का मतवाला, बेगैरतों को शर्मीला, जाहिलों को आलिम और नामालूम किसे किसे क्या क्या बना दिया। गरज के मखलूक को खालिक तक पहुंचा दिया। इसके साथ ही तुम्हें किताबे इलाही के असरार, अपने कलिमात के रुमूज सिखाते हैं और तुम्हें दीन और दुनिया की वो सब बातें बताते हैं जिनसे तुम बेखबर थे और उलूमे गैबिया के वो दरवाजे खोलते हैं
جو آج تک بند تھے، غرض کہ وہ خود بھی رحمت ہیں اور ہزاروں لازوال نعمتیں تمہارے لیے اپنے ساتھ لائے ہیں۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں نبی مبعوث صلی اللہ علیہ وسلم کی چند صفات کو بیان فرمایا ہے۔ وہ صفتیں دراصل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقاصد بعثت کو واضح کر رہی ہیں۔ لوگوں کو قرآن پڑھ کر سنانا، ان کا تزکیہ فرمانا، تعلیم کتاب و حکمت، یہ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے ان مقاصد میں سے ہے جن کو حضور رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ساری ظاہری حیات طیبہ میں انجام دیتے رہے۔ آئیے ہم ان مقاصد کو تفصیل کے ساتھ پڑھیں تاکہ ہم یہ سمجھ سکیں کہ حبیب خدا تاجدار انبیاء کا مشن کیا تھا اور کن مقاصد کی تکمیل کے لیے آپ کی بعثت ہوئی تھی۔ تزکیہ قلب۔ قرآن مقدس میں حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا دوسرا وصف یہ بیان فرمایا جا رہا ہے کہ آپ لوگوں کو ستھرا فرماتے ہیں، یعنی لوگوں کے دلوں اور روحوں کو پاکیزہ فرماتے ہیں، مسلمانوں کو برے اعتقادات، خراب رسموں، برے اعمال وغیرہ سے خوب پاک و صاف کرتے ہیں، لوگوں کو اعمال حسنہ کے لیے تیار کرتے ہیں جن کی بدولت وہ گناہوں کی گندی میل سے جو کہ نفس پر ہوتی ہے دھل کر پاک و صاف ہو جاتی ہے، کیونکہ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ذمہ داری ہے کہ عوام کو دعوت دے کر انہیں ایسے اعمال کے لیے تیار کریں جن کی وجہ سے ان کو کفر و شرک، گناہوں اور معاصی سے صفائی و پاکیزگی حاصل ہو سکے۔ ایک بگڑے معاشرے کی اصلاح اور صدیوں کے لگے ہوئے زنگ کو دلوں سے چھڑانا آسان کام تو نہ تھا، اور بغیر دلوں کو سنوارے صرف تعلیم کتاب و حکمت انہیں کیوں کر نفع پہنچاتی۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے تزکیہ کا حکم فرمایا اور پھر تعلیم کتاب و حکمت کا حکم عطا فرمایا۔ تزکیہ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے انداز کو جس طریقے سے بیان فرمایا، اس سے پہلے تلاوت اور اس کے ذریعے دلوں کے زنگ کو دور کرنا۔ ظاہر سی بات ہے کہ جب ایک آدمی کسی عہدے پر فائز ہو اور اس کی طرف سے کوئی پیغام آئے تو اسے پڑھ کر کے اس کے اثرات انسانوں کے دلوں پر مرتب ہوتے ہیں اور خوشی اور غم کے آثار چہروں سے ظاہر ہوتے ہیں، تو خالق کے کلام کے اثرات کیوں انسانوں کے دلوں پر اثر انداز نہ ہوں گے؟ کلام کسی اور زبان میں تو نہیں تھا کہ اسے سمجھنا دشوار ہو، بلکہ عرب کی سرزمین پر عربی زبان میں قرآن پاک اہل عرب کی زندگیوں میں انقلاب پیدا کرنے کے لیے ایک عربی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قومی زبان میں تلاوت کر رہا ہو تو اس کو سمجھنا آسان ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، مذکورہ بالا آیت میں تزکیہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے مقصد کے طور پر بیان کیا گیا ہے۔ معلم انسانیت سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا میں مبعوث ہونے کے بعد لوگوں کے دلوں کو کس طریقے سے پاک و صاف فرمایا اور ان کے دلوں میں تجلیات معرفت الہی کو کس طرح سے بسایا، آئیے اس کا بھی مختصر جائزہ لیتے ہیں۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، خاتون جنت حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی کنیزوں، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ مزید کچھ باتیں ہم کل کے درس میں سماعت کریں گے۔ آپ تمام سے گزارش ہے کہ اسی ذوق و شوق و محبت کے ساتھ آپ روزانہ پابندی سے گلدستہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے درس کو خود بھی سنیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنے کی ضرور کوشش کریں۔ ساتھ ہی نیکی حاصل کرنے کی نیت سے کمنٹ باکس میں جا کر ایک مرتبہ سبحان اللہ ضرور لکھیں۔ اگر آپ SDI آڈیو چینل پر نئے آئے ہیں، آپ نے اسے اب تک سبسکرائب نہیں کیا
تو ابھی سبسکرائب کر لیں اور آئندہ آنے والے تمام نئے درس کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔